बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं द बीनर सलीम शो। इमरान खान साहब पर हमला करने की कोशिश की गई है, नाकाम कोशिश थी पर हमला हुआ है और उस हमले की जो पूरी कहानी है वो मैंने आपको बतानी है। इमरान खान साहब ने आज एक रिकॉर्ड कायम कर दिया है, एक ऐसा रिकॉर्ड जो उन्होंने खुद ही बनाया और खुद ही उस रिकॉर्ड को फिर तोड़ भी दिया। ये भी मैं आपके सामने रखूंगी स्टोरी। इसके अलावा सबसे इंपॉर्टेंट चीज जो कि मैंने आपको इस वीडियो के अंदर बतानी है वो ये बतानी है कि भाई वकील ने जज को धमकियां लगा दी, तरियां स्ट्रेट, और ऐसे में जो जज साहब थे वो खुद इंसाफ मांगते फिर रहे थे। जिन्होंने अवाम को, कौम को, लोगों को इंसाफ देना है वो खुद इंसाफ के मुतलाशी हैं। ये जो अलमिया है और ये जो अलमिया की दास्तान है ये मैंने आपको सुनानी है। इसके अलावा मैंने आपको इंसाफ के दोहरे मयार के बारे में बताना है। तो सबसे पहले हम आगाज कर लेते हैं इमरान खान साहब ने जो रिकॉर्ड बनाया उससे। वो इसलिए उससे आगाज करना है क्योंकि मैं आपको बताऊं, इमरान खान साहब कहीं नहीं जा रहे थे। अदालतों की मैं बात कर रही हूँ, हर केस से फरार, हर केस से भाग रहे थे, क्योंकि उनको पता था कि भाईजान वो जिस दिन चले गए, तोशाखाना में भी जिस दिन चले गए उस दिन मीटर डाउन हो जाना है, और जैसे मीटर डाउन होगा वो ओपन एंड शट केस है तो लेने के देने पड़ जाएंगे। अगर वो इद्दत में निकाह वाले मामले पे अगर वहां पर भी चले गए, मॉरलिटी ग्राउंड के ऊपर, एक तो मॉरली इमरान खान साहब की धज्जियां उड़ जानी है, इज्जत का फालूदा हो जाना है, पर्सनल लाइफ की ऐसी तैसी हो जानी है, और उसके बाद जो बची कुची सियासी जिंदगी है उसमें भी हो जाना है, इसलिए उसको भी करनी कतराओ प्रोग्राम। इसके अलावा जो तीसरी चीज थी वो ये जो कत्ल का मुकदमा है जो उनके ऊपर ऑब्वियसली कोयटा के अंदर जो है वो दर्ज किया गया। आपको पता है कि एक वकील साहब जो हैं वो उनका कत्ल हो गया, और जाहिर सी बात है उसका पूरा इल्ज़ाम जो है वो इमरान खान साहब पर है, क्योंकि उनकी फैमिली ये कह रही। और उसको फिर उन्होंने शिफ्ट कराया कि भाई इसको ज़रा उसकी मदर कोर्ट में शिफ्ट कर दे। वो सुप्रीम कोर्ट में शिफ्ट हुआ है और आज उसकी हियरिंग थी। और जैसा मैंने आपको पिछली वीडियो में बताया था कि भाई आज मंडे होगा, और मंडे बड़ा बिजी दिन था इमरान खान साहब के लिए, तो आज एक रिकॉर्ड कायम किया है। इमरान खान साहब 3 अदालतों में माथा टेकने के लिए गए हैं, और तीनों अदालतों के अंदर जो माथा टेकने की कहानी है ना वो बड़ी दिलचस्प है। और उसमें से एक अदालत के अंदर उनके ऊपर हमला भी हुआ है। इमरान खान साहब बच गए हैं, बाल बाल बच गए हमले से। ये सब मैं आपको कहानी बताऊंगी, लेकिन इससे भी इंपॉर्टेंट खबर जो आ रही है, नाकाबिले जमानत वारंट, वो नाकाबिले जमानत वारंट जो कि तौहीने इलेक्शन कमीशन के मामले के ऊपर इमरान खान साहब के लिए निकले हुए थे। इससे पहले ऑफ कोर्स वो फवाद चौधरी साहब के लिए और बाकी उन लोगों के लिए भी निकले। फवाद चौधरी साहब ने माफी शाफी मांग ली, उन्होंने पूरा जो है अपना बयानिया ये कर दिया कि भाई मैं सर जी मैं की किता, मैं तो कुछ नहीं किता, जो किता इमरान खान ने किता, राइट। अब इमरान खान साहब के नाकाबिले जमानत वारंट पहले भी जारी किए थे, लेकिन अब तो दूसरे मरहले के अंदर मामला पहुंच चुका है, और अब अदालत ने यह हुक्म दिया है कि कल का जो सूरज चढ़ना है, यानी कि मंगलवार ने दिन, और मंगल को क्या है, मंगल को हाय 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 हाय, मंगल को तो एफआईए भी जाना है। मंगल को एफआईए इसलिए जाना है क्योंकि वो साइफर वाला मामला है ना, वो भी तो है। और इमरान खान साहब को अरेस्ट करके, गिरफ्तार करके तौहीने इलेक्शन कमीशन के मामले के अंदर वो कहा जा रहा है कि जी हाजिर हों, क्योंकि इमरान खान साहब वहां पर भी नहीं जा रहे। तो ये तमाम तर इमरान खान साहब की जो लीगल बैटल है ना, लंबियां इन्नियां टीमा लीगल ते इन्नियां लंबियां रकमा, और ये हो रही है पूरी कार्रवाई। मेरे ख्याल से इमरान खान साहब की जो लीगल टीम है उसकी जो सबसे बड़ी जो अचीवमेंट है ना वो ये है कि 150 से भी जायद मुकदमात के बावजूद अगर इमरान खान साहब जेल में नहीं है और उनकी जेल को डिले किया जा रहा है, तो उनकी जो लीगल टीम है ना वो इसी चीज के लंबे नोट छाप रही है इमरान खान साहब से। इसके अलावा और कोई उनकी अचीवमेंट नहीं है। अच्छा, अब नाकाबिले जमानत वारंट नंबर 1, इमरान खान साहब का अरेस्ट ऑन कार्ड, क्योंकि भाई अदालत ने बोल दिया कि अरेस्ट कराओ तो बंदा फड़ के सादे को ले आओ, ठीक है, इलेक्शन कमीशन वाले मामले में। अब हम आ जाते हैं सबसे पहले तोशाखाना की बात करते हैं। तोशाखाना वाले मामले के अंदर जी ये हुआ है कि इमरान खान साहब जो हैं वो तोशाखाना के अंदर गए, और वहां पर तो 2 मामला हो गए ना, एक खान साहब का मामला था और एक वहां पे मामला नया कट्टा खुल गया। और नया कट्टा ये खुला है कि इमरान खान साहब जो है, जैसे वो खुद जबान दराज हैं, जैसे वो खुद बदतमीज हैं, वैसे ही उन्होंने अपनी आगे लीगल टीम भी रखी हुई है। उनका जो वकील है ना उसके तो रोने निकल गए, और जब उसके रोने निकले, क्योंकि वो प्रेशर बर्दाश्त कर रहा था ना, तो जब उसके रोने निकले, जब वो हीट बर्दाश्त कर रहा था, जब उसके ऊपर गर्मी पड़ रही थी, जब उसको तत्ती हवाएं लग रही थी, तो जब ऐसा होता है तो बंदा अपना टेम्पर लूज कर देता है। जब बंदा टेम्पर लूज करता है तो बदतमीजी करता है। लेकिन ये 2 आम ऑर्डिनरी लोगों ने एक दूसरे के साथ बदतमीजी नहीं की। इमरान खान के वकील इंतजार हुसैन ने बदतमीजी की है भाई जज हुमायूं दिलावर साहब के साथ, ठीक है जी। हुआ ये है
کہ عمران خان کے وکیل جو انتظار حسین صاحب ہیں انہوں نے یہ فرمایا کہ جی ہمیں کاغذات تک نہیں دکھائے جا رہے ہیں, کیا ایسے سماعت چلے گی؟ جج ہمایوں دلاور صاحب نے کہا شٹ اپ. آگے سے جو انتظار صاحب تھے انہوں نے کہہ دیا یو شٹ اپ. اب مجھے نہیں پتا شٹ اپ زیادہ اونچا تھا کہ یو شٹ اپ زیادہ اونچا تھا. تو بھائی وہ کیا کہتے ہیں, ایتھے رکھو انصاف تے ایتھے رکھو ہیرنگ. یہ جو پورا معاملہ ہے نا, یہ سب سے زیادہ بدتمیز اعلیٰ جو شہباز گل صاحب ہے انہوں نے ٹویٹ بھی کیا ہوا ہے, تو یہ ان کی ٹویٹ بھی چل رہی ہے. مجھے نہیں پتا کہ اب آواز کس کی زیادہ اونچی تھی, لیکن اب یہ معاملہ اس شٹ اپ اینڈ یو شٹ اپ, یہ جو پورا معاملہ ہے نا, دا شٹ اپ کال, یہ اب آگے چلے گی ایک فردر عدالت کے اندر, کیونکہ بھائی جج صاحب کہہ رہے ہیں کہ جی میرے ساتھ بدتمیزی ہوئی ہے, وکیل کہہ رہے ہیں جی میرے ساتھ بدتمیزی ہوئی ہے, اور اینی ویز جج کو آپ یو شٹ اپ کیسے کہہ سکتے ہیں؟ خیر جج کو بھی نہیں کہنا چاہیے شٹ اپ, لیکن ظاہر سی بات ہے یہ جو ہمایوں دلاور صاحب اور جو انتظار صاحب ہیں ان دونوں کا, یہ جج اور وکیل کا جو کھاتا ہے نا, یہ پچھلی ہیئرنگ سے کھلا ہوا ہے. اور توشہ خانہ والے ٹرائل کورٹ کے معاملے کو لے کر کے جو وکیلوں کی ٹیم ہے, جو عمران خان صاحب کی لیگل ٹیم ہے, وہ اس لیے بھی زیادہ بدتمیزی دکھاتی ہے, زیادہ گنڈا گردی دکھاتی ہے, زیادہ فرنٹ فٹ پر آ کے بات کرتی ہے, کیونکہ انہوں نے اسلام آباد ہائی کورٹ کے حوالے سے بھی, وہاں پر بھی جو ان کے چیف جسٹس ہیں ان کے اوپر بھی انہوں نے عدم اعتماد کا اظہار کیا, اور اس ٹرائل کورٹ کے اوپر بھی, کیونکہ وہ توشہ خانہ کو بالکل ہی کچھ کرنا نہیں چاہتے کہ جی وہ آگے بڑھے اور وٹ ایور. خیر جی عمران خان صاحب آج پیش ہو گئے ہیں, اور پہلی دفعہ جی وہ توشہ خانہ کے اندر جو ہے وہ پیش ہوئے ہیں, عدالت کے سامنے پیش ہوئے, اور میرے خیال سے کہ یہ اپنے آپ میں ایک ریکارڈ ہے. تو ابھی یہ معاملہ مزید ابھی آگے چلے گا. اب عمران خان صاحب مجھے نہیں پتا کہ ریگولرلی اس کے اندر پیش ہوں گے کہ نہیں ہوں گے, جو کہ مجھے لگتا ہے کہ وہ ریگولرلی پیش نہیں ہوں گے, لیکن آج تو انہوں نے واقعی وہ جو قسم تھی نا وہ ایک توڑ دی. دوسری چیز آ جائیں جی, یہ جو قتل کا معاملہ تھا, جو وکیل قتل کیس ہوا, اس کے اندر سپریم کورٹ نے عمران خان صاحب کو ریلیف دیا ہے. اب یہ ریلیف کی خبر اس والے مدے میں بہت زیادہ بڑی ہے, اور وہ اس لیے بہت زیادہ بڑی ہے ریلیف والے مدے کے اندر کیونکہ چند دنوں پہلے ایک سٹوری تھی جس کو ہم نے بھی آپ تک اس پلیٹ فارم سے تو نہیں پہنچایا, لیکن آج میں اس کو اس پلیٹ فارم سے ضرور پہنچاؤں گی, کیونکہ فیصل مسجد کے سامنے ایک شخص کلفیاں بیچتا تھا, ریڑھی لگاتا تھا, اور جو ریڑھی باندھ تھا اس کو منع کیا سی ڈی اے نے کہ آپ یہاں یہ کام نہیں کر سکتے, اور پھر سی ڈی اے نے اس کے اوپر ایکشن لیا, اور ایکشن یہ لیا کہ جی اس کے خلاف کارروائی ہوئی, اس کو میجسٹریٹ کے سامنے پیش کیا. میجسٹریٹ نے کہا کہ ہاں جی بھئی یہ تو بہت ہی کوئی سنگین قسم کا گناہ ہے, اور اس کا جو ہے 7 دنوں کے اندر اس کا تیز ترین ٹرائل کیا گیا. میرے خیال سے پاکستان کی تاریخ کا سب سے زیادہ تیز ٹرائل تھا, وہ اس لیے کیونکہ وہاں پر تو عمران خان نہیں تھا نا, اس بندے کا نام عمران خان نہیں تھا, اس بندے کا نام تھا فرمان اللہ, اور یہ عمران خان کی طرح نہ زمان پاک میں رہتا ہے, نہ یہ 400 کنال کے بنی گالا میں رہتا ہے, اور نہ یہ ایک بہت بڑا لیڈر ہے. یہ جو ہے ایک عام پاکستانی ہے جو کہ اپنی ڈیلی ویجز کے ذریعے ڈیلی دہاڑی لگاتا ہے اور کلفیاں بیچتا تھا, اور اس سے وہ اپنا گزر بسر کرتا ہے. اب فرمان اللہ کی کہانی آپ کے سامنے رکھنے کا مقصد یہ ہے کہ اڈیالہ جیل میں جو فرمان اللہ قید ہے, جس کو 3 ماہ قید دی گئی ہے, 5 لاکھ روپے جرمانہ دیا گیا ہے, اس کا گناہ صرف اتنا تھا کہ وہ فیصل مسجد کے سامنے اپنی ایک ریڑھی لگا رہا تھا. ایسے میں اس کے 5 بچے ہیں, ان 5 بچوں میں سے جو 4 بچے ہیں فرمان اللہ کے, وہ فزیکلی ڈسیبل ہیں, ان کو جسمانی طور پر معذوری ہے, اور باپ ان کا جو ایک واحد روزگار کماتا تھا شخص ان کے گھر میں, وہ اڈیالہ جیل کے اندر. دوسری طرف 150 سے زائد مقدمات, 150 سے زائد مقدمات, ڈبل سینچری عمران خان صاحب کے اگینسٹ مقدمات میں ہونے والی, اور ان میں سے کچھ ایسے مقدمات ہیں جو اتنے تگڑے ہیں, توشہ خانہ, فورن فنڈنگ, یہ جو قتل والا معاملہ ہے, یہ قتل کیس, عدت میں نکاح, وہ سائفر والا معاملہ, یہ ایسے تگڑے ٹھوس قسم کے معاملات ہیں کہ ان میں تو عمران خان صاحب کو دھڑ کر کے جیل میں بھیج دینا چاہیے تھا, فٹاک کر کے. یہ جو سپیڈی ٹرائل جو فرمان اللہ پہ دکھایا 7 روزہ, اور ابھی وہ جیل میں ہے, اور فرمان اللہ کا باقی جو آگے معاملہ ہے وہ لے کر گیا ہے جی بھئی اسلام آباد ہائی کورٹ کے اندر, اس کے اوپر بھی جو سی ڈی اے اور جو ساری جو لوگ ہیں ان کا یہ موقف ہے کہ بھائی جان یہ تو فرمان اللہ کو بہت کم سزا ہوئی ہے, 3 مہینے کیوں سزا ہوئی ہے. یہ ہے انصاف کا دوہرا معیار. فرمان اللہ کی کہانی سنانے کا مقصد یہ ہے کہ آپ کو اس ملک کے اندر عمران خان ہونا پڑے گا, آپ کو اس ملک کے اندر اس لیے عمران خان ہونا پڑے گا کیونکہ آپ جوڈیشری کو اپنی طرف کر سکتے ہیں, آپ ججز کو اپنی طرف کر سکتے ہیں, آپ وکیلوں کو اپنی طرف کر سکتے ہیں, اور آپ جیل کو اوائڈ کر سکتے ہیں. آپ پیشی پر جائیں نہ جائیں, پھر بھی ضمانت پر ضمانت پر ضمانت اس آدمی کو ملتی چلی آ رہی ہے. تو میں تو سوال کروں گی
میں بالکل سوال کروں گی اور میں کرتی رہوں گی جب تک یہ عمران خان صاحب کے حوالے سے کوئی ٹھوس نہیں ہو جائے. یہ میں نہیں کہہ رہی کہ ٹھوس فیصلہ یہی آئے کہ ان کو کرنا ہے اریسٹ کرو, نہیں کرنا, تاریخ پہ تاریخ ادھر دی جا رہی ہے. کیا عمران خان صاحب کے اوپر جتنے بھی کیسز ہیں, اور خاص طور پہ جو 4-5 کیسز میں نے آپ کو گنوائے ہیں, توشہ خانہ عدت میں نے کہا, یہ جو وکیل قتل کیس ہے, اور اس کے علاوہ چاہے فارن فنڈنگ ہو, چاہے اس کے علاوہ سائفر والا معاملہ ہو, کیا یہ کیسز فرمان اللہ کے کیسز سے کمزور کیسز ہیں؟ یہ میں آپ پر فیصلہ چھوڑتی ہوں. اس لیے میں نے آپ کو فرمان اللہ کی کہانی سنائی, اس لیے میں نے آپ کو اس 5 بچوں کے باپ کی کہانی سنائی. خیر جی, آ جائیں جی. یہ جو وکیل قتل کیس والا معاملہ ہے, سپریم کورٹ نے چیئرمین پاکستان تحریک انصاف کو اتنا بڑا ریلیف دیتا ہے, مطلب یہ ریلیف نہیں ہے تو اور کیا ہے, گرفتاری سے روک دیا ہے. انہوں نے کہا بھائی اگلی سماعت تک عمران خان کو کوئی گرفتار نہیں کرے گا, ہاتھ نہیں کوئی لا سکتا. سیدھی سی بات ہے. چلے, یہ انہوں نے کہا, ہم نے مان لیا, چلے ٹھیک ہے جی. اگلی ہیئرنگ ابھی اس حوالے سے 9 اگست تک ہے, تو 9 اگست تک اس معاملے کے اندر عمران خان صاحب ہیں جی ٹینشن فری, رائٹ. اب میں آپ کو یہ چیز بتا دوں کہ عمران خان صاحب جو ہیں, صرف یہی ان کو ریلیف میں نہیں ملا. عمران خان صاحب کو ایک جو بہت بڑا ریلیف ملا ہے وہ یہ ہے کہ چیئرمین پاکستان تحریک انصاف کو یہ کہیں, یہ فرمائش کی, یہ استدعا کی, یہ ریکویسٹ کی حکومتی وکیل نے جج صاحب سے, جب یہ وکیل قتل کیس کی ہیئرنگ چل رہی تھی, انہوں نے کہا کہ بھئی چیئرمین پی ٹی آئی کو آپ یہ کہیں کہ وہ جی آئی ٹی کے سامنے پیش تو ہوں. اس کے اوپر جو جسٹس یحییٰ آفریدی صاحب ہیں, سپریم کورٹ نے اس استدعا کو مسترد کر دیا, ردی کی ٹوکری میں ڈال دیا, ایتھے پیجے تو آج استدعا. اور انہوں نے بولا کہ فی الحال ہم اس نوعیت کا کوئی آرڈر نہیں دے سکتے, گرفتاری سے تو روکا ہی روکا انٹل نیکسٹ ہیئرنگ, لیکن انہوں نے کہا ہم اس طرح کا بھی کوئی آرڈر نہیں دے سکتے. کیوں نہیں دے سکتے؟ یہ تو جج صاحب کو دینا چاہیے تھا. جی آئی ٹی کے اندر جو ہے انویسٹیگیشن ہی ہو رہی ہے نا, کچھ اور تو نہیں ہو رہا نا, رائٹ. اچھا, اس کے علاوہ جی عدت میں جو نکاح کا معاملہ تھا اس میں بھی عمران خان صاحب گئے. اب یہ 3 پیشیاں عمران خان صاحب نے بھگتی ہیں آج, تو یہ اپنے آپ میں ایک ریکارڈ ہے. اور جو ریکارڈ ٹوٹا ہے وہ یہ ٹوٹا ہے کہ عمران خان صاحب کے اوپر ایک حملہ کرنے کی کوشش کی گئی. عمران خان صاحب جو ہے وہ جوڈیشل کمپلیکس کے اندر جب گئے اپنی ہیئرنگ کے لیے, تو اندر جا رہے تھے, اور آپ کو پتا ہے کہ بڑی خفیہ طریقے سے جاتے ہیں کیونکہ سورج کی روشنی سے بچنا ہے, ایز پر بشرا بی بی صاحبہ, اور ان کو جو ہے وہ سورج کی ایک کرن بھی چھو کر نہیں گزرنی چاہیے, ورنہ تو بڑا گندا کام ہو جائے گا, بیڈ سین ہو جائے گا عمران خان صاحب کے لیے. جا رہے تھے, اوپر سے کسی نے کچھ پانی کی بوتل پھینکی. اچھا, سب سے پہلے تو میں آپ کو یہ بتا دوں کہ بہت سے لوگوں نے یہ کہا کہ وہ جوتا پڑ گیا عمران خان صاحب کو. جوتا کسی نے, وہ جوتا نہیں تھا, وہ کسی نے ایک پانی کی بوتل پھینکی. اچھا, اب میں فوٹیج تو خیر میں نہیں چلا سکتی, اگر چلا بھی دوں تو وہ اتنی کلیئر فوٹیج نہیں ہے, صرف میں آپ کو تصویر دکھا سکتی ہوں, آپ اس کے نا مارک کر کے دیکھ سکتے ہیں کہ یہ بوتل اوپر سے نیچے گری ہے. بٹ اس بوتل کے اندر کچھ بھی ہو سکتا تھا, تیزاب ہو سکتا تھا, اس کے اندر کوئی ایسیڈک پانی ہو سکتا تھا, وہ ایک ہوتا نا الرجک کا پانی, کوئی ایسا پانی جس کو آپ کی باڈی کو ٹچ کرے اور پھر آپ کو خارش ہونا شروع ہو جاتی ہے, اس قسم کی کوئی چیز ہو سکتی تھی. اس بوتل کے اندر پیٹرول ہو سکتا تھا, پیٹرول بم ہو سکتا تھا, کچھ بھی ہو سکتا تھا, کچھ بھی ہو سکتا تھا. اور وہ بوتل تو میں کہوں گی کہ بالکل نشانے پر, مطلب جہاں عمران خان صاحب جہاں سے ایسے گزرے ہیں ٹھک کر کے, ان کے اور ان کی سیکیورٹی کے بیچ کے اندر ٹھک کر کے وہ بوتل گری ہے. یہ بہت بڑا ایک سیکیورٹی لیپس تھا, لیکن ظاہری سی بات ہے بوتل ان کے اوپر گری ہے, اور یہ بہت سیریس ہے, یہ بہت سیریس ہے, کیونکہ اگر کچھ ہو جاتا ہے عمران خان صاحب کو تو پوری قوم کو لینے کے دینے پڑ جاتے ہیں, اور یہ نہیں ہونا چاہیے. یہ عمران خان صاحب کے ساتھ بھی نہیں ہونا چاہیے, ماضی میں جن سیاستدانوں کے ساتھ ہوتا رہا ہے, کسی کو جوتا پڑنا, کسی کی اوپر سیاہی لگنا, کسی کو گولی لگ جانا, یہ نہیں ہونا چاہیے. یہی تو وہ عدم برداشت ہے جس کے لیے ہمیں لڑنا ہے کہ نہیں, برداشت برداشت برداشت. اب کورٹ جو چاہے مرضی فیصلے کرے, لیکن یہ جو ڈیسپریشن جو لوگ دکھا رہے ہیں کہ ابھی اگر وہ کورٹ میں آنا شروع ہے, کیونکہ انہی وجہ سے مجھے نہیں پتا کہ وہ کس نے گرایا, لیکن یہ ایک بہت بڑی ریزن ہو سکتی ہے. سب سے بڑی بات ہے کہ ایک تو سیکیورٹی لیپس, اور کیا پتا, مجھے نہیں پتا اگین, لیکن میں یہ بتا رہی ہوں کہ عمران خان صاحب کے بارے میں یہ تاثر ہے, پی ٹی آئی کے بارے میں تاثر ہے کہ وہ نارملی ایسی چیزیں سٹیج کر لیتے ہیں. جیسے کہ عمران خان صاحب کو جب گولی لگی تو بہت سے لوگوں نے کہا کہ جی ان کو گولی نہیں لگی ہے, یہ ایکٹنگ کر رہے ہیں, اور پھر اس کے بعد جب ان کے ڈاکٹر فیصل نے آ کر کے بولا کہ بھائی ان کو چھرے لگے ہیں, انہوں نے گولی کا کوئی ذکر نہیں کیا, تو یہ بات بالکل
बिल्कुल वाजे हो गई कि इनको छर्रे लगे हैं और ये गोली का तो ऐसे ड्रामा कर रहे हैं। तो उनके बारे में ये एक परसेप्शन है इमरान खान के बारे में कि ये चीजें घर लेते हैं, और जो तकरीरें अपनी करते हैं उसके अंदर तो पता ही चलता है ना कि कुछ भी सोचते हैं कुछ भी। तो क्या पता अगर इमरान खान साहब ने अपने किसी फॉलोवर के जरिए ये बोतल गिरवा दी हो कि ए बोतल डिग पैंदी तो कुछ हो जाता, तो फिर उस तो बाद मैं दोबारा अदालत जाके चौड़ा होकर कहना देखे ना जो मेरे पे बोतल गिरी है, मेरी जान को खतरा है। ये बड़ा सेंसिटिव मामला है, बहुत सेंसिटिव मामला है। तो इसलिए जब वो बोतल गिरी तो मैं एकदम से होगी, मैंने कहा तेरी, पता चले कि अब अदालत के अंदर ये दरखास्त जारी की है कि देखिए जी हम तो आपके पास आ रहे थे हेयरिंग के लिए, किसी ने ऊपर से कुछ जहरीला पानी फेंक दिया, कुछ फेंक दिया, और देखिए जी खान साहब को क्या हो गया। सो ये आइदर केस बड़ा सीरियस है। इमरान खान के अगर किसी अपने सपोर्टर ने खुद से अगर ये प्लानिंग करके किया गया, इवन देन इट इज डेंजरस, क्योंकि ऑलरेडी वो जुडिशरी जो इमरान खान साहब को सपोर्ट कर रही है और इमरान खान साहब को जमानत पर जमानत दे रही है, ये उसके अंदर भी डिले प्रोसेस होगा, क्योंकि दावेदार जब जाएंगे नहीं तो डिले ही होते जाएंगे ना चीजें। और अगर इमरान खान साहब की टीम ने, उनके सपोर्टर्स में से, और अगर उनके किसी दुश्मन ने या एंटी पीटीआई किसी बंदे ने ये काम किया, तो ये तब भी डेंजरस है कि भैया आप कुछ भी लगा करके ये अटैक ही है ना जो कि नाकाम हुआ। तो शुक्र है आइदर वेज ये नाकाम हो गया, वरना लेने के देने पड़ जाते। और खान साहब तो ढेर सारे मुश्किल सवालात। एक सहाफी ने उनसे सवाल किया कि भाई इमरान खान साहब आपको शर्म आती है? इमरान खान साहब ने उसका जवाब दिया नहीं मुझे शर्म नहीं आती। तो ये तो इमरान खान साहब ने इकरार कर लिया कि भाई मुझे शर्म नहीं आती। मतलब आई एम श्योर कि इमरान खान साहब का मतलब यही होगा कि भाई वो इसलिए उन्होंने कहा कि मुझे शर्म नहीं आती कि मैंने ऐसा कोई काम ही नहीं किया कि मुझे शर्म क्यों आए। लेकिन सहाफी ने सप्लीमेंट्री क्वेश्चन किया तो क्या बहुत ढीठ है कि आपकी तो ढिठाई हुई कि आपको शर्म नहीं आती। तो खैर इसके ऊपर पीटीआई वाले जो है वो आग भगोला हुए में एक और बड़ा सीरियस और बड़ा डेंजरस सवाल किया गया, और वो सवाल ये था कि इमरान खान साहब चल रहे थे और सहाफी ने सवाल किया उनसे कि एक और वजीर आजम को भी कत्ल के एफआईआर के अंदर जो है वो ट्रायल उनका किया गया और फिर उसके बाद उनको फांसी पर चढ़ा दिया गया। लतीफ़ खोसा साहब इमरान खान साहब के साथ थे, तो इमरान खान साहब मुस्कुरा रहे थे, इसका उन्होंने कोई जवाब नहीं दिया। लेकिन इस बीच में किसी का हाथ लग गया इमरान खान साहब के गार्ड को, और वहां पर गार्ड्स की और उनकी आपस में झड़प शुरू हो गई। गार्ड ने बोला डोंट टच मी, मुझे हाथ ना लगाएं, उन्होंने बोला डोंट टच मी, लाइक तो बड़ी बदमजगी हो। अब जाहिर सी बात है इमरान खान साहब पीटीआई वाले कहीं पर जाएं और वहां पे रौला रप्पा ना हो, लड़ाइयां ना हो, शट अप यू शट अप, डोंट टच मी, हाउ डेयर यू टच मी, हैं आपको शर्म आती है? नहीं जी मुझे तो नहीं आती, आप तो बड़े ढीठ है। मतलब इस तरह की बातें ना हो, ये तो हो नहीं सकता ना। तो भाई आजकल की पूरी खबर आपके सामने थी, लेकिन मेरी नज़र में जो सबसे बड़ी खबर ये है कि इंसाफ का दोहरा मयार आज फिर हमें सामने नजर आया कि इमरान खान साहब ने एक रिकॉर्ड बनाने की कोशिश की भी, लेकिन वो रिकॉर्ड टूट गया, खुद ही बनाया खुद ही तोड़ दिया। अब देखते हैं कि इमरान खान साहब कल क्या करते हैं। कल उनको अरेस्ट करके घसीट करके लेके जाया जाता है, या फिर कल वो FIA में फुल कॉन्फिडेंस के साथ जमानत कबल अज़ गिरफ्तारी लेकर जाएंगे। अभी के लिए इतना ही, लाइक करें, सब्सक्राइब करें, आपसे अगली वीडियो में मिलते हैं।